न्यूज़ में कहते हैं आपको खुशामदीद। मैं हूं आपके साथ रमशा साजिद और मैं हूं अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन में सबसे पहले आपको आगाह करेंगे इसराइल और ईरान के तनाज़े के हवाले से। इसराइल ने ईरान पर हमला कर दिया है। न्यूक्लियर साइट्स को निशाना बनाया गया। फरीदौन अब्बासी और मोहम्मद मेहदी समेत 6 आला ईरानी न्यूक्लियर साइंसदान शहीद हो गए। ईरानी मीडिया ने तस्दीक की है कि इसराइली हमले में ईरान के आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद हुसैन बाकरी, पासदारान इनकलाब के सरबराह मेजर जनरल हुसैन सलामी भी शहीद हुए हैं। ईरान के रिहायशी इलाके पर इसराइली हमले में कई शहरी शहीद और दर्जनों जख्मी भी हो गए हैं। ईरान ने आलमी एटमी एजेंसी को बताया है कि इसराइली हमले में बुशेर न्यूक्लियर पावर प्लांट हदफ नहीं बनाया गया है। ईरान पर इसराइली हमले जारी हैं। इसराइल ने ईरानी शहर तबरीज़ पर ताज़ा हमला किया, जिसमें शहर के एयरपोर्ट को निशाना बनाया गया। आपको अपडेट करें, ईरान पर इसराइली हमले जारी हैं। इसराइल ने ईरानी शहर तबरीज़ पर ताज़ा हमला किया, जिसमें शहर के एयरपोर्ट को निशाना बनाया गया। ये मनासिर भी आपको बोल की स्क्रीन पर इस वक्त दिखाए जा रहे हैं कि किस तरीके से ईरान पर इसराइली हमले जारी हैं। और इसराइल ने ईरानी शहर तबरीज़ पर ताज़ा हमला किया है, जिसमें शहर के एयरपोर्ट को निशाना बनाया गया है। ये तमाम तर मनासिर आपको बोल की स्क्रीन पर इस वक्त दिखाए जा रहे हैं कि किस तरीके से मुसाफिर सफ़र करने के लिए तैयार थे और उसी वक्त हमला किया गया। مرز جذابه مورد اصابت قرار گرفت. इसराइली हमले से ईरान में तबाही, कई आम शहरी शहीद हो गए। ईरानी सहाफ़ी हस्साम मुहाजिरी ने बोल पर बराह रास्त मनाजर दिखाए। उन्होंने बताया कि इसराइली हमले में कई मासूम शहरी शहीद हुए हैं। ये सिर्फ ईरान से इनकी दुश्मनी नहीं है, तमाम दुनिया में जहाँ जहाँ मुसलमान हैं, जहाँ आज़ाद लोग हैं, उन सब से दुश्मनी है। इंशाल्लाह हम सब अगर मुत्तहिद हो जाएं तो ये हमारे कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। हम ज़खायर हमारे पास है, पॉपुलेशन हमारे पास है, अवामी ताकत हमारे पास है, सब कुछ हमारे पास है, ज़रूरी इम्कानात हमारे पास है। हत्ता कि हमारे पाकिस्तान जैसे मुल्क में एटमी ताकत भी है और ईरान भी इस सिलसिले में कम नहीं है। तो ये इनकी शिकस्त यकीनी है और बस आखिरी सांस ले रहे हैं, तभी तो इस गैर इंसानी इक़दामात पर ये उतर गए और ये काम कर रहे हैं। मैं आपको बताऊं कि ईरान इस वक्त सिर्फ फौजी कार्रवाई के बारे में सोच रहा है और सिफारती जो कार्रवाई है वो हमारे तरजीहों में शामिल नहीं है। उन्होंने फौजी इक़दाम किए है तो उसके जवाब भी फौजी होगा। बस अगर दूसरे दुनिया के आलमी इदारे या जो खित्ते के ममालिक हैं, हुकूमतें हैं, अगर वो चाहें तो उनको पहल करना चाहिए, क्योंकि हम अभी हमारा हक बनता है अक़वाम मुत्तहिदा की जो क़वानीन के तहत हम अपना सेल्फ डिफेंस के लिए इक़दाम कर सकते हैं। हम सियासत नहीं खेलेंगे। ये लोग कोई मुज़ाकरात करना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं तो उनको पहल करना चाहिए, और वो भी इंशाल्लाह ईरान के जो इंतकामी कार्रवाई है उसके बाद करीब आप खबरें सुनेंगे, न सिर्फ इजराइल से और दूसरे ममालिक से भी सुनेंगे, जो अमरीकी बेसिस हैं उसके बारे में सुनेंगे। देखें ये मलबे तले अभी तक हमें पता नहीं है कि इधर कितने लोग इसके अंदर हैं। यहाँ पे ये 100% रेजिडेंशियल एरिया है, आप देख सकते हैं। ये ना कोई फौजी बेस है, ना कोई एटमी तंसीबात हैं। ये बिल्कुल आप देख सकते हैं कि एक बिल्कुल एरिया है और इन्होंने जो गैर इंसानी इक़दाम किया है, इंशाअल्लाह ताला अनकरीब इसका इसकी जो जवाबी कार्रवाई है आप इंशाअल्लाह इसकी खबरें अपने नाजरीन के लिए इंशाअल्लाह पढ़ लेंगे। जी, सबका मुतालबा सिर्फ फौजी इक़दाम है, यानी हुकूमत ईरान की यानी ईरानी अवाम की पहली ख्वाहिश इजराइल और अमेरिका के खिलाफ फौजी कार्रवाई है। अभी कोई ना हम सिफारतकारी करेंगे ना कोई बातचीत। ये यहाँ पे ईरानी जो सब के मुत्तफ़क़ तौर पर हुकूमत के हामी या हुकूमत के मुखालिफ, क्योंकि देखें ईरानी अवाम ऐसे अवाम हैं जब उनके घर पे जब उनकी मिट्टी पर हमला हो जाए तो वो एक दूसरे के साथ मुत्तहिद हो जाए। ये सबसे बड़ी गलती इन्होंने की है और इंशाल्लाह आप देखेंगे कि ईरान की जो जवाबी कार्रवाई होगी वो उनकी इसी खबर से इसी इक़दाम के बराबर ही होगा। और आप देखेंगे, ये देखें कई बार ये कर चुके हैं
اور یہ فلسطینیوں کے ساتھ تو پہلے جب لڑتے تھے تو فلسطینی ان کے ساتھ غلیل کے ساتھ لڑتے تھے، اب تو میزائل آ گیا، وہ ان کی زندگی ختم ہو رہی ہے، اور انشاءاللہ جیت اور فتح جو ہے وہ مظلوموں کی ہوگی، یہ خدا کا وعدہ ہے۔ کمانڈ روم کو نشانہ بنائے گی، جو فوجی قیادت جو شہید ہوئے ہیں وہ ساتھ ہی شہید ہوئے ہیں، سب وہیں جو ہیڈ کوارٹر میں تھے تو وہاں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ یعنی یہ ریزیڈینشل ایریا ہے، خواتین لوگ یہاں پر ہیں، لوگ یہاں پہ اپنے گھر میں، نہ کوئی فوجی آپ دیکھ سکتے ہیں، نہ کوئی یہاں نیوکلیئر فیسلٹی کو دیکھ سکتے ہیں آپ۔ یہ بالکل ایک ریزیڈینشل ایریا ہے، اور ان کی حقیقت یہی ہے۔ غزہ میں ابھی گزشتہ تقریباً 2 سال سے ان کے اقدامات ہو رہے ہیں۔ دنیا کی آنکھیں کھل لینی چاہیے دنیا والوں کو، البتہ عوام، دنیا میں جو عوام ہے وہ سب جانتے ہیں، صرف یہ کہ حکومتیں جو بعض غلام حکومت۔ ناظرین، اسرائیل نے دعویٰ کیا ہے کہ ایران کی جانب سے بھیجے گئے متعدد ڈرونز مار گرائے ہیں، اب تک کوئی ڈرون اسرائیل تک نہیں پہنچ سکا ہے۔ اس سے قبل ایران نے کہا تھا کہ سینکڑوں ڈرون اسرائیل کی جانب بھیجے گئے ہیں اور ایک شہید کا بدلہ لیا جائے گا، تاہم ابھی تک ایران کے کسی ڈرون کے اسرائیل پہنچنے کی تصدیق نہیں ہوئی۔ اعلیٰ عسکری قیادت کی شہادت کے بعد ایرانی مسلح افواج کی قیادت کی کمان کے لیے نئی تعیناتیاں کر دی گئیں۔ سپریم لیڈر کے آرڈر کے ذریعے بریگیڈیئر جنرل احمد واحدی کو پاسبان انقلاب کا عارضی کمانڈر ان چیف مقرر کر دیا گیا، جبکہ امیر حبیب اللہ سیاری کو ایران کا نیا آرمی چیف نامزد کر دیا گیا ہے۔ ایران پر اسرائیلی حملے سے گہری تشویش ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے مطالبہ کیا کہ اسرائیل اور ایران کشیدگی فوراً کم کریں۔ ترجمان الیسینڈرا ویلوشی نے کہا ہے کہ اسرائیل اور ایران سے اپیل کرتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ تحمل کا مظاہرہ کریں، صورتحال مزید خراب ہوئی تو خطے کی سلامتی خطرے میں پڑ جائے گی۔ اسرائیل میں ہنگامی صورتحال کے اعلان کے بعد تل ابیب میں شہریوں نے مقامی بازاروں کا رخ کر لیا ہے، کئی دنوں کا راشن جمع کرنے شروع کر دیا ہے۔ اسرائیلی شہریوں کا کہنا ہے کہ ہم خوف زدہ ہیں کیونکہ مسلسل سائرن بجائے جا رہے ہیں، فون پر ہنگامی نوٹیفیکیشنز مل رہے ہیں، اس لیے کئی روز کے لیے بنیادی سامان ذخیرہ کر رہے ہیں تاکہ باقاعدہ جنگ کی صورت میں کسی مشکل کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ پاکستان نے ایران پر اسرائیلی جارحیت کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے۔ صدر زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف اور دیگر اعلیٰ حکام نے کہا کہ یہ سنگین، غیر ذمہ دارانہ اور انتہائی تشویشناک ہے۔ عالمی برادری اقوام متحدہ کشیدگی روکنے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ ایران پر اسرائیلی جارحیت پاکستان نے مذمت کر دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ انسانی جانوں کے ضیاع پر ایرانی عوام سے اظہار یکجہتی کرتا ہوں، یہ انتہائی تشویشناک ہے۔ عالمی برادری اور اقوام متحدہ کشیدگی روکنے کے لیے فوری اقدامات کرے۔ صدر آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ اسرائیلی فوجی حملے ایران کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی کھلی خلاف ورزی ہیں۔ عالمی برادری صورتحال کو مزید بگڑنے سے روکنے کے لیے فوری کارروائی کرے۔ ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان نے کہا کہ اسرائیلی حملے ایران کی خود مختاری کی خلاف ورزی اور علاقائی سالمیت کے لیے خطرہ ہیں۔ اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے تحت ایران کو اپنے دفاع کا مکمل حق حاصل ہے۔ پاکستان ایرانی عوام کے ساتھ بھرپور یکجہتی کا اظہار کرتا ہے۔ اسرائیلی جارحیت اور اشتعال انگیزی پورے خطے، امن، سلامتی اور استحکام کے لیے سنگین خطرہ اور شدید تشویش کا باعث ہیں۔ سینٹ اجلاس میں بھی ایران پر اسرائیلی جارحیت کی گونج رہی۔ چیئرمین سینٹ کی زیر صدارت اجلاس میں اسرائیلی حملے کی مذمت کی گئی۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا کہ مشکل کی اس گھڑی میں پاکستان ایرانی حکومت اور عوام کے ساتھ ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی ایران کو دھمکی، تہران فوراً ڈیل کرے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ صدر ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آگے سے حملے مزید خطرناک ہوں گے۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے یہ کہا گیا ہے ایران پر حملے کرنے کے بعد مزید سخت حالات ہو جائیں گے ایران کے لیے اگر وہ ڈیل نہیں کرتا، اس لیے ایران کو چاہیے کہ فوراً ڈیل کرے، تہران فوراً ڈیل کرے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے بڑا بیان یہ سامنے آیا ہے۔ صدر ٹرمپ دھمکی دے رہے ہیں ایران کو کہ اگر ایران ڈیل نہیں کرتا تو اس پر مزید خطرناک حملے ہوں گے۔ صدر ٹرمپ یہ دھمکی ایران کو دے رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ کی جانب سے پہلے یہ کہا گیا تھا کہ ہمارا اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔